बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ अमान में रखा हो। सहरी के इस पहर के बाद सबसे बड़ी खबर मेरे पास ये है कि जितने भी जो इत्तेहादी है ना अपोजिशन के, उन तमाम को पैगामात पहुंच चुके हैं इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, ताकतवर की तरफ से, आला तरीन हलकों की तरफ से, मुक्तदरा की तरफ से, असल हुक्मरानों की तरफ से, कि तुम्हारा अंजाम वही होना है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का होगा। संभल जाओ, ये मैं बता दूं। ये वाला पैगाम पहुंचा है। शायद यही वजह है कि मौलाना फजल रहमान साहब कोई बहाना ढूंढ रहे हैं कि सलमान अकरम राजा ने क्या बात कर दी, तो ये तो ज़रा उस मंतक के खिलाफ है कि जिसमें इत्तेहाद हो। जिसमें सलमान अकरम राजा साहब ने कहा था कि जनाब कोई आसान नहीं है, ये पाकिस्तान है, इसके रिलेटेड है, इसमें कोई तौहीन शोहीन वाली बात नहीं है, चाहे जे यू है चाहे कुछ भी हो, हमारे पे एहसान नहीं कर रहे। मुश्तरका चीज़ें हैं आपकी और हमारी। आप भी कहते हैं मैंडेट चोरी हुआ, आप भी कहते हैं 8 फरवरी का इलेक्शन, आप भी कहते हैं असम्बलियाँ पैसों से खरीदी गई, आप भी कहते हैं ये नाजायज़ हुकूमत है, आप भी कहते हैं अफ़वाम 47 की हुकूमत है। इसी पे आ जाएँ। आप कहते हैं आइन की हुक्मरानी, हम भी कहते हैं। आप कहते हैं बुनियादी इंसानी हकूक़ मस्क हो गए, हम भी यही कहते हैं। एहसान किस बात का है? मेरा ख़्याल है वो बहाना जो है ना, वो जो पैगाम है वो है, वो मेरी सबसे ज़्यादा अहम खबर है। इसके अलावा डेफ़िनिटली कुछ और चीज़ें भी आपके साथ शेयर करनी हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा टॉप पे एक तो ये खबर है, दूसरा इसके अलावा कुछ और लोगों को भी दोबारा नोटिस जारी किए गए हैं जीआईटी की तरफ से, जिनको कल बुलाया गया था उसमें से 3-4 गए थे, लेकिन कुछ और चीज़ें भी हैं। और दीगर खबरों में थंबनेल को मज़ीद जस्टिफाई करूँ तो सर कल बड़ा ज़बरदस्त हुआ जी। जो वज़ारतें दी गई हैं वो काबिलियत की बुनियाद पे नहीं दी गई, और ये कोई और नहीं कह रहा, हुकूमती वज़ीर स्क्रीन पर आकर खुद कह रहा है कि अगर आईटी का वज़ीर है तो उसको आईटी में एक्सपर्ट होना ज़रूरी नहीं है। वो तो हमारे वज़ीर आज़म अपनी वज़ारत उज़्मा के एक्सपर्ट नहीं है। वो खबर भी बड़ी इंटरेस्टिंग है जी, वो भी मैंने आपको बताने। फिर एक एंकर साहब के साथ बदतमीज़ी हुई है और गेस्ट साहब छोड़ के गए हैं, उसकी भी कुछ चीज़ें बतानी है। मरियम नवाज़ साहिबा की कारकर्दगी और एडवर्टाइज़मेंट दोनों मैच नहीं कर रही। अस्मा बुखारी साहिबा कह रही हैं, वो बिल्कुल मैच नहीं कर रही। उसको भी आगे लेके चलता हूँ। सबसे पहले मैं ज़रा उस खबर से आगाज़ कर लूँ जी, जो मेरे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है। जीआईटी ने जी मनफी प्रोपेगेंडे में मुलव्विस पीटीआई के 25 अफराद को दोबारा तलब किया है। और मोरखा 7 मार्च यानी कल ना 2025 को जीआईटी ने पीटीआई के 25 अफराद को तलब किया था। बैरिस्टर गौहर साहब आए थे, रऊफ हसन साहब आए थे और शाह फरमान आए थे, जीआईटी के सामने पेश हुए थे। बाकी कुछ अपने वकला के जरिए पेश हुए थे। और जो खबर है 5 घंटे तफ्तीश की गई और ये जराए ने बताई है खबर अब जारी अंदर से कि शाह फरमान जो है उन्होंने जीआईटी के सामने जरा उन्होंने काफी तगड़े बोले, भाई क्या कर रहे हो तुम लोग, कवा सफेद करके हमारे सामने आई जा रही हो, हमें ही मुलविस किए जा रहे हो 9 मई के ऊपर, हम थे किधर, हमारी क्या पोजीशन है, जरा ये तो बता दें। तो बहरहाल पीटीआई रहनुमा और सोशल मीडिया टीम को 11 मार्च को दोबारा तलब कर लिया गया है, यानी रमज़ान इन्होंने इन पेशियों पे लगवाना है जीआईटी पे। और 11 मार्च 2025 के लिए जिनको तलब किया गया उसमें सलमान अकरम राजा साहब, रऊफ हसन साहब, सैयद फिरदौस शमीम नकवी, मोहम्मद खालिद खुर्शीद जिनको वैसी उम्र कैद की सज़ा है जी, और साबिक वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान मियाँ मोहम्मद असलम इकबाल, वो वैसे अंडरग्राउंड है, मोहम्मद हम्माद रज़ा, और तलबी के नोटिस वसूल करने में ओन अब्बास बब्बी, वो तो ऑलरेडी हिरासत के अंदर हैं, आलिया हमजा मलिक, मोहम्मद शहबाज शबीर, वकास अकरम, कंवल शोजब, तैमूर सलीम खान और असद कैसर के नाम शामिल है। शाह फरमान, आसिफ रशीद, मोहम्मद राशिद, सिबगतुल्ला विरक, अजहर मिशवानी बाहर है, मोहम्मद नमान अफजल, जिब्रान इलियास बाहर हैं, सलमान रजा बाहर हैं, जुल्फी बुखारी बाहर है, मोहसिन विरक और अली मलिक को भी तलबी का नोटिस जारी किया गया। तमाम अफराद को शवाहिद की रोशनी में तहकीकात के लिए बुलाया गया है और इनसे पूछना है कि रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे के हवाले से क्या है, उन्होंने ट्वीट क्यों किया है या ट्वीट को शेयर क्यों किया है क्या नहीं है। तो ये बहरहाल पूरा एक्ट का नाम है आईजी इस्लामाबाद, वो इसकी तफ्तीश कर रहे हैं। नोटिस में तमाम अफराद को मुतनबे किया कि आपको हर हालत में अपनी पोजीशन को वजाहत देनी है। तो सर ये इन्होंने रमज़ान में ज़रा एक हल्की सी एक जहद अपने तई इन्होंने शुरू की थी। अब आऊँ ज़रा मैं वो ज़रा इत्तहादियों के को जो मुतनबे किया गया इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से उस खबर की तरफ। उस खबर से पहले एक बात सुने। कल मेरे प्रोग्राम में ना कौसर काज़मी साहब थे, वज़ीर आला पंजाब के तर्जुमान भी हैं, हमारे बहुत अच्छे दोस्त भी हैं। कौसर काज़मी साहब से ये सवाल पूछा गया, मैंने पूछा कि मैंने कहा कौसर भाई ज़रा बताएं तो सही, ये वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ साहब ने क्यों कहा है कि मैं जनरल बाजवा साहब से सवाल नहीं कर सकता, मेरे पर जलते हैं, साफ़ ही करें। उन्होंने कहा गलत कहा है। एक बंदे के सर पर नवाज शरीफ साहब का हाथ हो और जिस बंदे के सर पर वो नवाज शरीफ साहब का हाथ वो इस तरह की बात कर ले, वो कर ही नहीं सकता।
اس کو کرمن انہوں نے بڑا کنڈیمڈ کیا. مجھے بہت اچھی لگی بات، بہت اچھی لگی. میں نے کہا ڈنکے کی چوٹ پہ کہنا چاہتا ہے کہ میں جنرل باجوہ سے بات کر سکتا ہوں، مجھ سے سوال کروں گا، بلائیں اس کو، یہ وہ سب کہنا چاہیے تھا. مگر وہ کہتے ہیں میرا خیال ہے کہ ان کو روزہ لگ رہا تھا خواجہ آصف صاحب کو. اگر مجھے بات اچھی لگی تو میں نے کہا میں آپ کو ضرور بتاؤں کہ سر کوثر کاظمی صاحب نے اس طرح ڈیفینڈ کیا ہے خواجہ آصف صاحب کو کہ وہ نواز شریف جس کا لیڈر. او بھائی جان مجھے اس وقت تو یاد شاید نہیں ہے، اب بتاتا ہوں بھائی. جو وزارت ہے نا ان کے پاس دفاع، وہ اس بات کی مجاز نہیں کہ وہ کسی سے سوال کر سکیں، چاہے ریٹائرڈ ہو یا حاضر سروس ہو. اس نے صرف جی کرنا ہے، اس نے صرف جی کرنا ہے. میں پوری دنیا کا کام کر رہا ہے سوائے وزارت دفاع کے. اچھا جی، اب آؤں ذرا اس خبر کی طرف. سر عمران ریاض خان صاحب خبر دے رہے ہیں جی، اور ان خبر کے مطابق عمران ریاض صاحب کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے تحریک انصاف سے اتحاد کرنے والی تمام سیاسی جماعتوں کو پیغام پہنچا دیا ہے کہ اگر آپ نے حکومت گرانے کی کوئی سنجیدہ کوشش کی تو آپ کے ساتھ بھی وہی سلوک کیا جائے گا جو تحریک انصاف کے ساتھ کیا جا رہا ہے. یعنی انتخابی نشان لے لیں گے، شناخت ختم کر دیں گے، کریک ڈاؤن، جلسے کی اجازت نہیں، کارنر میٹنگ کی اجازت نہیں، کانفرنس کی اجازت نہیں، یہ تمام چیزیں، ناموں پر پابندی. نے کہا بالکل وہی سلوک کیا جائے گا جو تحریک انصاف ہے، اور اگر آپ تحریک انصاف کے نقش قدم پر چلیں تو نتائج کے لیے تیار رہیں. یہ دعویٰ کر رہے ہیں عمران ریاض خان صاحب، اور وہ بڑے ویل کنیکٹڈ ہیں سر، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. اور مجھے اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے اگر ایسا کہا ہوگا. وہ کہنا چلیے رسم نہ کوئی سر اٹھا کے چلے، تو بھائی یہ وہ رسم تو وہی ہے. تو میرا خیال ہے میں نے اس لیے نتھی کیا. کامران مرتضیٰ صاحب اتنے لو پروفائل گفتگو نہیں کرتے، وہ بڑی وسعت الذہنی وسعت القلبی کے ساتھ بات کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں سلمان اکرم راجہ نے کیوں کہا ہمارے پہ احسان نہیں، یہ تو اتحاد کے ساتھ چلنے والی بات نہیں. وہ خدا کا واسطہ ہے، وہ واقعی کامران مرتضیٰ صاحب کو احسان ہے جے یو آئی کا. آپ تو خود کہتے ہیں اربوں میں اسمبلیاں خریدی گئی ہیں، تو ان اسمبلیوں کے اندر کیوں بیٹھے ہیں؟ تو آپ کو تو کچھ چار پانچ چیزیں ہوتی ہیں جی جس گراؤنڈ کے اوپر نا ایک اتحاد بنتا ہے. سمپل سی بات ہے، اور بڑی بڑی چیزوں کو اگنور کیا جاتا ہے. تو میرا خیال ہے وہ جو آنا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب نے عمرے کے بعد سے، وہ چیز مزید کلیئر ہوگی، کیونکہ یہ چیزیں بڑے میٹر کرتی ہیں سر. یہ جو اتنا بڑا رسک کون لے گا؟ یہ صرف کوئی پاگل ہی لے سکتا ہے، اور وہ جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے یا اس کی جماعت، اس کے فالوورز. اتنا بڑا رسک وہی لے سکتا ہے. یہ ہر ایک کے بس کا کام نہیں ہے سر جی. سیاست کیا ہے؟ سیاست اس میں کوئی اصول نہیں ہوتا. کیا خیال ہے؟ پہلا میں اس پہ بولوں تو بہت دیر تک بول سکتا ہوں، لیکن میری جو ڈیوٹی ہے وہ میں نے آپ کے تک پہنچانی تھی. اب آؤں ذرا اس خبر کی طرف جس سے متعلق میں نے کہا تھا کہ مریم نواز صاحبہ سے متعلق جی ایک انٹرویو دے رہی ہیں جی عظمہ بخاری صاحبہ، اب پنجاب کی وزیر اطلاعات ہیں، ہم بڑا احترام کرتے ہیں ان کا جی. وہ کہتی ہے جتنے بھی اشتہارات، جتنے بھی وہ 60 صفحوں والے اشتہار، روز کا ہاف پیج کا، اور مریم نواز صاحب کا وہ جو روز ٹی وی پہ آ رہا ہے وہ 6 چھکے والے، انہوں نے کہا جتنے بھی اشتہارات ہیں وہ مریم نواز صاحبہ کی 1 سال کی کارکردگی سے کم ہے. وہ یہ کہہ رہی ہیں. تو مریم نواز صاحبہ نے کہاں تک پہنچا دیا پنجاب کو، بس آپ یہ دیکھیں. اور ایون میرے پاس ایک ویڈیو آئی، وہ لیا میں تھی، مریم نواز صاحبہ نے ایک ایک کا موبائل کے سیلفیاں لی ہیں، ایک ایک کا موبائل کے سیلفیاں لی ہیں. اتنی متحرک وزیر اعلیٰ ہے وہ ہماری، آپ اپنا اندازہ لگا لیں. وہ کہہ رہی ہیں پاکستان پنجاب کی وزیر اطلاعات، وہ کہہ رہی ہیں کارکردگی بہت ہے، یہ 60 نہیں 120 صفحات کا اشتہار ہونا چاہیے. بڑی بات ہے سر، بڑی بات ہے. تو وہ کارکردگی کے حوالے سے یہ بات کر رہی ہیں. اب آؤں جی، وہ ذرا نئی نئی وزارتیں وغیرہ ملی ہیں تو نا شہزاد اقبال ہمارے سینئر ہیں، وہ پروگرام میں نا انہوں نے طلال چودھری صاحب کو رکھا ہوا تھا کہ وزیر مملکت داخلہ امور بن گئے ہیں جی. وہ ان سے انہوں نے پوچھا، میں کہ جو خالد مقصی صاحب ہیں ایک اچھے سیاستدان تو ہیں، بڑے جید سیاستدان ہیں، لیکن ان کو سائنس اور ٹیکنالوجی کی وزارت دی گئی ہے جس میں ان کی کوئی مہارت بھی نہیں ہے، تو سائنس اور ٹیکنالوجی کی کیوں وزارت دی گئی ہے؟ شہزاد اقبال صاحب نے سوال کیا. سر آپ اندازہ لگا لیں طلال چودھری صاحب کیا کہتے ہیں. انہوں نے کہا یہ ضروری تو نہیں ہے کہ سائنسدان یا سائنس پڑھنے والے کو سائنس اور ٹیکنالوجی کی وزارت دی جائے، یہ ضروری تو نہیں ہے. وہ تو ایک ویژن کو لے کے چلتا ہے وزیر اعظم کے متحد سے.
فلاح چودھری صاحب میں تو آپ کو تو چھوڑ دیں، میں آپ سے متعلق کیا بولوں بھائی، یوں تو ہمارے وزیر خارجہ کے پاس بھی کوئی خارجہ کا ایکسپیرینس نہیں ہے. جب دنیا امریکہ جا رہی تھی وہ جاتی عمرہ بیٹھے ہوئے تھے. وہ تو کوئی ایکسپیرینس ہی نہیں ہے، وہ تو وزیر خزانہ کا ہے ان کے پاس. ہمارے وزیر داخلہ کے پاس کون سا تجربہ ہے وزارت داخلہ کا؟ صرف پی ٹی آئی کی کوٹ مار کی ہے، عمران خان کے گھر کے گیٹ توڑے ہیں، بر وقت گرفتار کر لیا. کیا ہے مجھے بتائیں آپ کا، مجھے انٹیریئر منسٹری کا مجھے بتا دیں کیا ہے سوائے 6-8 رینجرز کے گن مین ملنے، اور کیا ہے ایکسپیرینس؟ مجھے ذرا بتائیں کون سا وزیر اپنی اس کوالیفیکیشن کے حساب سے لگا ہے، اور کون سا ویژن ہے یار؟ اس ویژن پہ پاکستان آج تک پورا نہیں اترا. اور پرویز خٹک صاحب کا وزارت داخلہ، اس کا کیا تجربہ ہے بھائی وزارت داخلہ کا؟ مجھے بتا دیں. وزیر مملکت برائے داخلہ، تو بھائی وہ بھی، ان کا بھی داخلہ سے کوئی تعلق نہیں. تو اس طرح کی ماشاءاللہ آپ دیکھیں ہمارے کیسے کیسے کردار ہیں. یہ افسوس ہے، یہ 70-75 سال سے ہی ہو رہا ہے، یہ ہر ایک نے کیا ہوگا سر. مگر دکھ یہ ہے کہ یہاں یہ ہو رہا ہے. ہاں ادھر فیاض الحسن چوہان صاحب، ایک پروگرام تھا جی، ہمارے دوست ہیں جی قمبر زیدی صاحب، اس پروگرام میں قمبر زیدی نے کوئی سوال کرے تو پروگرام چھوڑ کے وہ چلے گئے. ان کا بھی زیادہ تو تڑاک اور یہ سب چیزیں ہوئی، انہوں نے یوٹیوبر اور یہ سب کرتے رہے، تو پروگرام چھوڑ کے جائے. وہ ایسا یہ پہلے بھی کر چکے ہیں. تو ویسے وہ استحکام پاکستان پارٹی کے سینئر لیڈر ہیں، لیکن انہوں نے جو باتیں کی ہیں اور چھوڑ کے گئے ہیں، یہ اتنی کو مناسب نہیں تھی. کھڑے رہنا چاہیے یار، حد ہو گئی. اینکر کا سوال حق ہے اس کا، اس نے سوال کیا، اس کا سوال کا جواب دیں. ایسے تھوڑی ہے کہ جگہ چھوڑ کے چلے جائیں. یہ ہماری پوزیشن چل رہی ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.